بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین, پنجاب اور کے پی کے سینٹر میں کھڑے ہیں, اور ماشاءاللہ سے جب اس جگہ پہ میں پہنچا تو میں نے ایک ٹو کلر کمبینیشن جب دیکھا اس دریائے کابل کا, تو یقین کریں اتنے مزے کا نظارہ تھا یہ کہ ایک طرف سے آپ کو یہ مٹی کے کلر کا پانی آ رہا ہے اور ایک طرف سے یہ بڑا گرینش سا پانی آ رہا ہے, اور جب یہ دونوں پانی آپس میں مکس ہوتے ہیں تو ایک بڑے مزے کا کمبینیشن نکل کر آتا ہے. اور یہ جو برج ہے ماشاءاللہ سے بڑی ہائٹ کے اوپر موجود ہے, اور جتنی ہائٹ کے اوپر ہم کھڑے ہیں سامنے آپ کو یہ قلعہ اٹک فورٹ نظر آ رہا ہے, اور اٹک فورٹ کے ساتھ بالکل یہ اتنے مزے کا یہاں پہ سینری بنی ہوئی تھی. اور جب ماشاءاللہ سے ہم یہاں پہ پہنچے ہیں تو یہ میرے ساتھ ابھی موجود ہیں میرے سرنامی ہیں فیصل بھائی, تو ان سے اس جگہ کے بارے میں تھوڑی سی معلومات دیتے ہیں کہ فیصل بھائی اس جگہ کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں گے کہ یہ ہم کس جگہ پہ کھڑے ہیں اور یہ پانی کس جگہ سے آ رہا ہے, تھوڑا سا اگر کائنڈلی آپ بتائیں. آپ اٹک خورد کھڑے ہوئے ہیں, اٹک خورد کے پل پہ کھڑے ہوئے ہیں اس ٹائم آپ, ٹھیک ہے. یہ جو پانی آ رہا ہے سامنے والا, یہ جو صاف پانی نظر آ رہا ہے آپ کو, یہ تربیلا سے آ رہا ہے, اور یہ جو پانی آ رہا ہے جو آپ کو تھوڑا سا مٹیالا نظر آئے گا, تھوڑا سا میلا جس کو بولتے ہیں ہماری زبان میں پنجابی میں, یہ آ رہا ہے جی پشاور سے. اور یہ جو سامنے قلعہ ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا اگر آپ بتا دیں. یہ مغلوں کے دور کا ہے, ٹھیک ہے. یہ پہلے جیل بھی رہ چکا ہے, ٹھیک ہے. تو نواز شریف صاحب بھی ہمارے رہ چکے ہیں, ٹھیک ہے. اس میں یہ جیل وہی ہے نا, اٹک جیل جس کو بولتے تھے, جہاں پہ نواز شریف لوگ وغیرہ زرداری لوگ, ہمیں یہی پتہ ہے کہ پتہ نہیں ابھی اس حقیقت ہے کہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. پر یہ ہے کہ پرانے وقتوں میں یہ تھا کہ جس ٹائم کابل سے لوگ آتی تھی, لوگ افواج جو آتی تھی لڑائی جھگڑا وہ جو جنگ وغیرہ ہوتی تھی, یہ اس سلسلے میں یہاں پہ جو ہے نا یہ آگے ان کو روکتے تھے, یہاں پہ مغل جو تھے نا وہ یہاں پہ ان کو روکتے تھے. یہ ان کا آخری قلعہ تھا سر پنجاب کا. اچھا, اس جو یہ جو برج ہے اس کے بارے میں آپ کہہ رہے تھے کہ اگر یہ پل یہاں سے نکل جائے تو کابل کے لیے اس جگہ پر قبضہ کرنا بہت زیادہ, افغانستان والوں کے لیے اس جگہ پر قبضہ کرنا. دیکھے نا ایک ہی راستہ ہے نا, یہ دو ہی تو پل ہے, پہلے ایک ہی ہوتا تھا, پہلے ایک ہی ہوتا تھا, اب انہوں نے بنا دیا. پر یہ ہے کہ یہ پشاور کے ساتھ یہی جوڑتا ہے ہمیں, اور کوئی راستہ نہیں ہے. یہ برج ہمیں پشاور کے ساتھ کانٹیکٹ جو کرتا ہے جوڑتا ہے. یہ پنجاب ہے, یہ پنجاب وہ سامنے ختم ہو رہا ہے, آگے سرحد شروع ہو گیا, ٹھیک ہے, اور یہ ہمیں پشاور کے ساتھ جوڑتا ہے یہ پل. اور اس قلعے کے بارے میں اگر آپ کچھ بتانا چاہیں, کوئی مشہور بات یا کوئی چیز ایسی جو آپ کہیں گے. مشہور یہی ہے کہ اب ہماری افواج کے پاس ہے, فوج کے پاس ہے ہماری. آپ کو پتا ہے ہماری فوج کتنی اچھی ہے, اب میں زیادہ نہیں بولوں گا کیونکہ میں پی ٹی آئی کا ہوں. یہ نہ ہو کہ مجھے یہاں سے اٹھا کے لے جائے, مہربانی کرنا. نہیں نہیں, چلیں, بہت شکریہ فیصل بھائی, اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. بہت اچھا لگا آپ سے مل کر, اور نو ڈاؤٹ ماشاء اللہ یہاں پہ کے پی کے اندر, کے پی کے ویسے بھی بہت زیادہ خوبصورت ہے, لیکن یہاں پہ ابھی جس جگہ پہ میں موجود ہوں اس جگہ کا تو ایک سین ہی اپنا ہے, سینری ہی اپنی ہے اور نظارہ ہی اپنا ہے. اور یہ جو سامنے اٹک فورٹ ہے یہ بھی بہت جو ہے نا وہ مزے کا یہاں پہ سین بنتا ہے, اور بڑی خوبصورت اور پیاری جگہ ہی ہے.